اسلام علیکم دوستو دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پانچ میچوں کی ون ڈے سیریز جاری ہے۔ پہلا میچ بارش کی وجہ سے ڈرا ہو گیا تھا اور دوسرے میچ میں انگلینڈ نے پاکستان کو 12 رن سے شکست دے دی تھی۔ دوستو اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ وہ کون سے 11 کھلاڑی ہوں گے جو تیسرے ون ڈے میچ میں قومی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ تو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بالکل فری میں سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والے ویڈیوز آپ کو بآسانی مل جایا کریں۔ تو آئیے آج کی ویڈیو شروع کر لیتے ہیں۔ دوستو اگر ہم 11 پلیئروں کی بات کریں تیسرے ون ڈے میچ کے لیے تو پہلے نمبر پر نام آتا ہے فخر زمان کا، ان کا ساتھ دیں گے امام الحق، ون ڈاؤن پر بیٹنگ کریں گے بابر اعظم، ان کے بعد چوتھے نمبر پر آئیں گے حارث سہیل، پانچویں نمبر پر آصف علی ہوں گے جبکہ چھٹے نمبر پر کپتان سرفراز احمد ہوں گے، ساتویں نمبر پر ذرائع کے مطابق فہیم اشرف کو بٹھا کر شعیب ملک کو ٹیم میں لایا جائے گا۔ اگر ہم بات کریں محمد حفیظ کی تو محمد حفیظ ابھی پوری طرح سے فٹ نہیں ہوئے کیونکہ ٹیم مینجمنٹ کا کہنا ہے کہ محمد حفیظ ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کے اہم ہتھیار ہوں گے اور ہم نہیں چاہتے کہ محمد حفیظ ورلڈ کپ سے پہلے کوئی انجری کا شکار ہو جائیں۔ تو دوستو اس کے علاوہ اگر ہم آٹھویں نمبر پر بات کریں تو آٹھویں نمبر پر عماد وسیم ہوں گے، نویں نمبر پر حسن علی ہوں گے، دسویں نمبر پر ہوں گے شاہین شاہ آفریدی اور گیارہویں نمبر پر یاسر شاہ کی جگہ محمد عامر کو موقع دیا جائے گا۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یاسر شاہ کو دوسرے ون ڈے میچ میں موقع دیا گیا لیکن انہوں نے اتنی خراب بولنگ کی کہ ان کے 10 اوور بھی پورے نہ ہو سکے اور کپتان نے صرف 7 اوورز کروائے ان سے، تو ان کی جگہ محمد عامر کو لایا جائے گا، فہیم اشرف کی جگہ شعیب ملک ہوں گے۔ تو دوستو یہ تھے وہ 11 کھلاڑی جو تیسرے ون ڈے میچ میں قومی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ کسی اچھی ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔